السلام علیکم دوستو، 2 نومبر 2023 انگور منڈی، دیکھتے ہیں کہ کیا ریٹ جا رہے ہیں، لیکن انگور کافی سستے ہیں آج، پتہ ہے؟ اور آپ لوگوں کو دکھانے ہیں، ابھی انگور کافی سستے ہو چکے ہیں، صرف آپ لوگوں کے آنے کے انتظار ہیں، بولی 6 بجے صبح 6:30 بجے شروع ہو جاتی ہیں، اور چلو جی دیکھتے ہیں کہ اس وقت بلیک گریپس کیا ریٹ چل رہے ہیں، اور گولا انگور ساتھ ساتھ بک رہے ہیں جی، ٹافی انگور بھی بک رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں جی کیا ریٹ بک رہے ہیں. چلو جی بسم اللہ کر لیتے ہیں. یہاں پر کاری صاحب بیچ رہے ہیں، کاری صاحب کی نیلامی دیکھتے ہیں. 2000 روپیہ، 2000، یہ 10 کلو کی ٹوکری ہے، ٹھیک ہے، 2000. یہ عارضی بولی کسی کی نہیں ہے، بازار نشنا اللہ دی خیر. 2000 روپیہ، 2000، 2000 روپیہ، 2000، 2000 روپیہ، 2000، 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 2000
1800 का बिक रहा है, क्या हाल है? कीवी का भी पूछ लेते हैं, कीवी क्या रेट जा रहा है? कीवी क्या रेट है? अच्छी क्वालिटी, हाँ अच्छा, 1800 1500 2200 2200 भी है या सिर्फ? वजन तकरीबन 3 किलो होगा, 5 किलो है, अच्छा जी, टोकरी समेत 5 किलो। चलो जी शुक्रिया। चेक करो भाई माड़ा वापस 2000 जी गोला अंगूर बिक रहे हैं, अभी आपको सुंदरहानी दिखाते हैं, सुंदरहानी क्या रेट बिकते हैं? 2000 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 2
اچھا انگور لوگوں نے کارے چھوڑ دیے اچھا چلو جی بسم اللہ یہ انگور ہے 2900 روپے کا بک رہے ہیں 3200 روپے کا بک گیا جی 10 کلو وزن اسپیشل انگور سندر ہانی بالکل ٹاپ کلاس پچیس سو روپے کا آپ دیکھتے ہیں یہ گیارٹ بکتے ہیں بڑا شائننگ والا ہے چھبیس سو روپے کا بکیا چل پجی پنجی مہمان پجی